کہ ریاست تلنگانہ کا پہلا اردو صدر نشین مولانا رحیم انصاری صاحب. تو آپ کے جو ماضی کے تجربات تھے آپ اس کو جو ہے اس کو عملی چاپا پہنائیں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری اردو نسلوں کو اردو کی ترقی اردو سے حیثیت اس سے محبت ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اردو داں اگر اردو کی خدمت کر لیں ہم کو غیروں سے شکوہ نہیں ہے ہم کو اپنوں سے شکوہ ہے کیونکہ اردو اکیڈمی میں جیسا کہ ماضی میں شکر صاحب نے جو ذمہ داری نبھائی ہے مگر دیکھنے میں یہ آیا کہ اردو اخبارات کو کچھ ملا نہیں ہے. خاص طور پہ جو اخبارات حیدرآباد میں انفارمیشن میں 60-70 اخبارات کی پینل ہے تو جب بھی کوئی اشتہار جاری ہوتا ہے اردو اکیڈمی سے تو لسٹ مانگی جاتی ہے کہ آپ پینل ہے یا نہیں ہے. تو کئی لوگ مشکلات کا شکار ہوتے ہیں اگر آنے نہیں ہیں اگر وہ ساتھ میں پیپر آپ اٹیچ کر کے دیتا ہے تو آپ اس کی اشتہار دے دیں کیونکہ حکومت فنڈ بڑھا سکتی ہے اور یہ فنڈس بڑھنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ اردو کا چلن حیدرآباد میں بھی ان شاء اللہ مضبوط رہے گا اور اضلاع میں بھی جو لوگ اردو کے لیے خدمت کر رہے ہیں آپ مختلف اضلاع کا دورہ کریں اور وہاں پر دیکھیں کہ اردو کی حالت کیا ہے اور وہاں پر اردو کو مستحکم اور طاقت پہنچے. اور انہیں جملے کے ساتھ میں آپ سے شکریہ. السلام علیکم. ناظرین سیاسی اور مذہبی خبروں کے لیے سبسکرائب کریں اپنا یوٹیوب چینل.